अस्सलाम वालेकुम। तलखो शीरी के साथ मंगल अब यूट्यूब चैनल पे नाजरीन जावेद शाह हाजिर खिदमत है। नाजरीन, पाकिस्तान में इस वक्त मईशत का भट्टा बैठ रहा है और पाकिस्तान के अंदर तबाही महंगाई फैलाने के लिए आ रही है और ये तूफ़ान महंगाई का पहले भी आ चुका है और अब जो ये तूफ़ान आ रहा है ये काफ़ी लोगों को बहा के ले जाएगा और काफ़ी परेशान हाल मज़ीद परेशान होंगे। इसके ज़िम्मेदार मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान के हुक्मरान हैं। जो भी हुक्मरान है वो इसका ज़िम्मेदार ठहराता है और मैं ये समझता हूँ कि हर इंसान, हर गरीब आदमी इसका शिकार होगा तो वो हुक्मरानों को इसका ज़िम्मेदार ज़रूर ठहराएगा। हुक्मरान पीडीएम की हुकूमत आई, रजीम चेंज हुई और उसके बाद इनकी हुकूमत कायम हो गई। इन्होंने कहा दावा करके जैसे सब आते हैं ऐसे ये भी आए कि हम महंगाई को ख़त्म करेंगे, क्योंकि उससे पहले इमरान खान के दौर में भी महंगाई बढ़ रही थी, कोरोना भी आ गया था और बहुत सारे अवामिल भी थे और कुछ उनकी गलत पॉलिसियाँ भी थी और कुछ उनके वज़ीर ख़जाना का रोज़ाना की तब्दीली थी। तो वो तब्दीली उनके दौर में जो आनी थी वो ऐसी तब्दीली आई कि वो उसने आज तक वो तब्दीली आती जा रही है मुल्क में और ऐसी तब्दील हुई उनकी हुकूमत। उसके बाद जो तब्दीली आई है इसने और तबाही फैल दी है। इस वक्त अवाम काफ़ी परेशान है और अवाम इस महंगाई की जो ख़बरें आती हैं कि फ़ंड मिलना शुरू हो रहा है, आलमी बैंक से मिलना शुरू हो रहा है, फ़लाँ जगह से मिलना शुरू हो रहा है, एशियन बैंक से, सऊदी अरब दे रहा है, फिर ये इत्तलात आने के बाद एकदम ये इत्तलात दम तोड़ जाती हैं और IMF की शराइत सामने आ जाती हैं और सऊदी अरब का पैगाम आ जाता है कि हमें कर्ज़ा देंगे तो इस तरह, इस तौर तरीके से या इस शराइत पे देंगे, इस तरह दूसरे ममालिक की भी। तो इस तरह वो बुरहान जो टलने का नाम नहीं ले रहा। इसहाक डार अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं मगर एक माने हुए वज़ीर ख़ारजा हैं, वज़ीर ख़जाना है सॉरी, मगर उनका ख़जाना का जो मनसब है वो खामोश बैठे हैं और आवाम बुरी तरह पिस रही है। जब वो आते हैं वो अपनी अच्छी खुशखबरी सुनाने की कोशिश करते हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मगर आवाम को अभी तक कोई सुकून का सांस नहीं आ रहा और आगे जाके पेट्रोल, बिजली के नर्ख और हर किस्म की चीज़ों में महंगाई आ रही है। अब सवाल ये पैदा होता है महंगाई करने के लिए सियासतदान सीरियस कितने हैं। ये सीरियस नहीं है। सीरियस ये है कि इमरान खान है, वो कहते हैं रिजीम चेंज हुई है तो मुझे जो हटाया है तो मैं तो सुकून से बैठूंगा नहीं, मैं इनको तंग करता रहूँगा। वो अपनी हुकूमत तोड़ के बैठ गए KPK की और पंजाब गवर्नमेंट, जैसा कि आपके नाज़रीन इल्म में है। अब इससे क्या आवाम को, आपको क्या फ़ायदा मिला? किसी को कोई फ़ायदा नहीं मिला, बल्कि इससे नया इलेक्शन होगा और नया पैसा खर्चा होगा। पैसा है नहीं यहाँ लोगों के पास, हुकूमत के पास भी नहीं है पैसा। हुकूमत कराई जा रही है इलेक्शन। अच्छा, इलेक्शन हो भी जाएंगे फिर उसके बाद ये जाली हुए, धांधली हो गई, ये हो गया, इसका एक फड्डा होगा। तो अब पाकिस्तान की जो मईशत की हालत है उस पर किसी की निगाह नहीं है। ये अवाम जो इस महंगाई की चक्की में पिस रहे हैं और तूफ़ान की जद में आने वाले हैं या आ चुके हैं, उस पर कोई कदम नहीं उठा रहा कि भाई इस महंगाई के लिए हम सर जोड़ के बैठें, हुकूमत को कुछ मशवरे दें, हुकूमत के साथ बैठें। वो बोलेंगे इनकी शक्ल देखने को तैयार नहीं है। वो हुकूमत कह रही है कि हम हुकूमत छोड़ने को तैयार नहीं है। अब जब ये इतनी हालात ख़राब हो जाएंगे, इतनी महंगाई आएगी तो क्या होगा? कुछ माहिर माशियात ये कह रहे हैं कि मुल्क में इमरजेंसी नाफिज हो जाएगी। इमरजेंसी की सूरत में ये होता है कि फिर वो जो हुकूमत होती है कि वो इलेक्शन नहीं कराती, वो काफ़ी दिन तक कोई निगरान हुकूमत इसी तरह का सेटअप बिठा दिया जाता है और वो अगर वो सेटअप भी फेल हो जाए तो उसके बाद आखिरी क्या चाह रहा है? मार्शल लॉ। फिर आर्मी निकल के आ जाएगी, वो मार्शल लॉ हुई। मार्शल लॉ में कोई कर्जा वर्जा भी नहीं मिलता और अपने तौर पे जो कुछ भी वो हुक्मरान करता है वो करता रहता है, तो माशाल्लाह का तजर्बा भी अच्छा नहीं होगा। तो ये कहने का मकसद मेरा ये है कि ना अपोजिशन ना हुक्मरान, इनको आवाम से कोई गर्ज नहीं है और ये आपस में लड़ने झगड़ने में लगे हुए हैं और ये लड़ाई झगड़ी का क्या मंतकी अंजाम होगा इसका दूर से लोग
نظارہ کر رہے ہیں اور جو باہر کی قوتیں وہ اس کے موقع کا انتظار کر رہی ہیں۔ تو اس کا اور پاکستان میں یہ ہوگا کہ اس کا یہی آخری جو میں نے بتایا کہ ماشاء اللہ لگ جائے گا، ایمرجنسی نافذ ہو جائے گی، نہ الیکشن ہوں گے نہ کچھ۔ یہ جو الیکشن چیخ رہا ہے وہ یہ الیکشن کہہ رہے ہیں ہم تو کبھی نہ کرائیں وقت سے پہلے۔ تو وقت سے پہلے بھی الیکشن کرا دیے، اگر فار ایگزامپل پیسہ نہیں ہے اس کے الیکشن کرانے کے لیے، اس کے جو سارے انتظامات کرانے کے لیے، تو اس میں عمران خان آ کے کون سی معیشت فوراً چینج کر دیں گے؟ کوئی ان کے پروگرام دے رہے ہیں وہ کہ میں یہ کر دوں گا؟ کوئی پروگرام نہیں ہے ان کے پاس۔ پہلے بھی نہ تجربے کار ٹیم آئی ان کے پاس، ایک وزیر خزانہ چینج ہوتا رہا، پھر دوسرا ہوا، پھر تیسرا ہوا، وہی مشرف دور کے وزیر خزانہ انہوں نے رکھے، کافی لوگ بلا کے۔ ابھی بھی یہ بھی مشرف دور کے آدمی ہیں جو ابھی موجودہ ان کی پارٹی کے جو ہٹائے تھے وزیر خزانہ۔ تو یہ ان کا کوئی پروگرام نہیں ہے، مگر یہ کہ اس حکومت سے وہ نفرت کرتے ہیں، پی ڈی ایم کے لوگوں سے، تو وہ چاہتے ہیں کہ میری حکومت آ جائے۔ وہ عزت ہے کہ اگر مجھے حکومت نہیں دی تو پاکستان تباہ ہو جائے گا۔ تو پاکستان آپ کی حکومت نہ دینے پہ بھی تباہ ہوگا، اور پی ڈی ایم کی حکومت جو چلا رہی ہے وہ بھی تباہی کی طرف لے جا رہی ہے بقول آپ کے، یہ تو گہری کھائی میں لے جا رہی ہے۔ تو اس کا مطلب آپ کو حکومت نہیں ملی، پاکستان تباہ، یہ تباہی کی طرف لے جا رہی ہے، تباہ ہو رہا ہے۔ تو مطلب یہ ہے کہ دونوں جب تباہی کا سوچ رہے ہیں، وہ تو تباہی کا سوچ رہے ہیں، آپ ان کو کہہ رہے ہیں وہ تباہی کا، تو آپ مل کے بیٹھ جائیں، ان کو صحیح راستہ دکھائیں، وہ آپ کو صحیح مشورہ دیں گے، مل کے معیشت کی خاطر، پاکستان کو سنبھالنے کی خاطر آپ لوگ مل کے بیٹھ جائیں، اور پاکستان کے لیے کوئی الیکشن کا کھیل ویل کو بھی چھوڑیں۔ ابھی اس کا غریب عوام متحمل نہیں ہو سکتی۔ غریب عوام کو اپنے غربت مٹانے سے غرض ہے، ان کو اپنے گھر کا چولہا جلانے سے غرض ہے، ان کو اپنی آمدنی میں اضافے سے غرض ہے، ان کو آپ سے یہ نہیں مطلب کہ پاکستان میں حکمراں کون بیٹھا ہے۔ اگر جو مین ان سے پوچھیں گے تو اس وقت ہر عام آدمی، سیاسی کارکن کے علاوہ، وہ آپ کو یہ کہے گا بھائی ہماری غربت، یہ مہنگائی، یہ بجلی کا بل، یہ ٹیکسز، اب آگے بھرمار آ رہی ہے ٹیکسز کی، آگے بھرمار آ رہی ہے، چارجز بڑھائیں گے، گیس پہ چارجز بڑھائیں گے، الیکٹرک پہ بڑھائیں گی، تو یہ اس کا کیا نتیجہ نکلے گا؟ عوام کو اتنا اب بے حال کر کے رکھ دیں گے تو وہ کیا ووٹ دینے کو تیار ہوگی کہ کسی کو ووٹ دیں ہم؟ آپ اپنا کوئی پروگرام نہیں لا کے، عمران خان بتا رہے کہ میں یہ کر دوں گا، فوراً یہ ہو جائے گا۔ وہ کہہ رہے تھے اگر میری حکومت کنٹینیو رہتی تو ایسا ہو جاتا، ایسا ہو جاتا، وہ یہ کہہ رہے ہیں۔ اب یہ نہیں کہہ رہے کہ اگر میں آ جاؤں گا تو میں کیا کروں گا، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ وہ بھی کچھ نہیں کر سکتے خود، حالات ایسی نہج پہ ہیں۔ جیسے یہ رجیم چینج کے بعد یہ حکومت آئی، انہوں نے کیا کیا؟ یہ بھی کچھ نہیں کر سکے۔ یہ بیٹھے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن قبل از وقت نہیں کرائیں گے، مکہ مار کے کہتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ ڈیفالٹ نہیں ہوگا ملک، وہ کہتے ہیں شور مچاتے رہے ڈیفالٹ ڈیفالٹ ڈیفالٹ، جو ڈیفالٹ کا شور مچاتے ہیں اور پاکستان کے حکمرانوں کا یہ قصہ سناتے ہیں باہر کے لوگوں کو کہ یہ تو چور ہیں اور ڈکیت ہیں، بھائی ان کو پیسے نہیں دینا، یہ نہیں دینا، تو دوسرے ملک روک لیتے ہیں، دینے بھی ہوتے ہیں تو روک دیتے ہیں۔ تو کس کی تباہی ہو رہی ہے؟ پاکستان کی۔ مگر اس کو یہ نہیں سمجھیں گے نا۔ میں سمجھتا ہوں محب وطن حب الوطنی کی سوچ اپنائیں، اور حب الوطنی کے تقاضا یہی ہے کہ آپ فوراً سب مل کے سیاستداں سر جوڑ کے بیٹھ جائیں، الیکشن کو بھی پوسٹ پون کریں۔ میں سمجھتا ہوں اگر آپ کو کوئی حکمراں پسند نہیں آ رہا تو دوسرے کسی بندے پہ سب متفق ہو جائیں کہ یہ شریف آدمی کو آپ بٹھا دیں وزیر اعظم بنا کے، بھئی یہ اس پہ ہم بھی اس کے ہاتھ مضبوط کریں گے۔ 2-4 آدمی آپ اپنے دے دیں پی ٹی آئی کے، 2-4 پی ڈی ایم دے دیں، 2-4 پیپلز پارٹی والے دے دیں، 2-4 جے یو آئی والے دے دیں، 2-4 نون لیگ والے دے دیں، کچھ ادھر ادھر سے لے لیں صوبوں سے، ایک مخلوط حکومت بنا دی جائے۔ میرا تو مشورہ یہ ہے کہ ورنہ یہ پی ٹی ایم کے بھی بس کی بات نہیں ہے، وہ پی ٹی ایم والے الیکشن نہیں کرائیں گے۔ اب یہ 2 صوبوں میں اگر وہ الیکشن کرا بھی دیتے ہیں کل پرسوں، مثال جیسے ان کا ابھی جو کل پرسوں الیکشن ہوئے تو اس کا کیا نتیجہ نکلا بلدیاتی؟ اس میں پیسہ فنڈ کسی کے پاس نہیں ہے۔ یہاں ابھی میئرشپ کے لیے کراچی میں جو الیکشن ہوا اس پہ ابھی کھینچا تانی چل رہی ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ نہیں کہ پاکستان میں اسی طرح اگر صوبہ KPK میں وہ پنجاب میں الیکشن حکومت کرا دے ضد میں آ کے تو معاملہ خراب ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک کسی متفقہ لائحہ عمل اختیار کر کے پی ٹی ایم کے ساتھ عمران خان بیٹھ جائیں۔ اس وقت بڑا سنگین صورتحال ہے معاشی پاکستان کی، اس کا ادراک کرنا چاہیے۔ محب وطن سوچ اور حب الوطنی کا تقاضا یہی ہے کہ مل بیٹھ جائیں اور کسی ایمرجنسی اکنامیکل اس سے پہلے ہی سر جوڑ کے بیٹھ جائیں، اس سے کیسے نکلا جائے اس صورتحال سے، یہ حل سوچیں اور آپس میں مل کے
اسی میں پاکستان کی بقا ہے اور اسی میں پاکستان کی سلامتی ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔